علیکم، یہ میرے پیچھے خانہ کعبہ ہے اور ہم وقت 24 گھنٹے لوگ طواف کرتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس کعبہ کی برابری میں، اس کے سیدھ میں ساتویں آسمان پہ بیت المعمور ہے، جس کو اللہ نے قرآن میں فرمایا والبیت المعمور، اور وہاں پر روزانہ کے حساب سے 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں۔ تو یہاں پر انسان طواف کرتے ہیں 24 گھنٹے، اور بیت المعمور اللہ کی نورانی مخلوق فرشتے طواف کرتے ہیں۔ ایک فرشتہ طواف کرتا ہے تو دوبارہ کبھی اس کا نمبر نہیں آتا، تو رب کتنا عظیم ہے، سبحان رب تیری قدرت، فللہ الحمد علی نعمت الاسلام، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم رسولا نبیا، سبحان میرے رب۔